बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें साल 2025 का चांद ग्रहण। लाहौर में भी चांद ग्रहण का नज़ारा चांद रात 1:54 पर इख्तिताम पसीर होगा। ग्रहण का मंजर रात के आखिरी पहर तक जारी रहेगा। चांद ग्रहण का आज दौरानिया 5 घंटे 27 मिनट होगा। साल 2025 के चांद ग्रहण के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। लाहौर में भी चांद ग्रहण का नज़ारा चांद रात 1:54 पर इख्तिताम पसीर होगा। ग्रहण का मंजर रात के आखिरी पहर तक जारी रहेगा, जबकि चांद ग्रहण का आज दौरानिया 5 घंटे 27 मिनट होगा। इस हवाले से मजीद क्या अपडेट्स हैं जानते हैं तौकीर अकरम से। जी तौकीर बताइएगा। आज ही देखिए मौसम अबर आलूद कहा जा रहा था, जिसकी वजह से चांद जो है वो बादलों की लपेट में था, लेकिन शहरी जो हैं वो इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे थे कि कब ये ब्लड मून जिसको कहा जाता है वो निकले और उस खूबसूरत चांद का नज़ारा किया जाए। तो शहरी जो हैं वो इस खूबसूरत चांद का नज़ारा करके बहुत महसूस हो रहे हैं। तो आप भी ज़रा चांद की तरफ आएँ और देखें, ये वो आधा चांद है जो बड़े ही खूबसूरत से लोगों को अपनी तरफ मतवज्जे कर रहा है। और जो माहिर फल्कियात हैं उनका कहना है कि ये ब्लड मून जिसका नाम रखा गया है, इस ब्लड मून में जो है वो आहिस्ता आहिस्ता सुर्ख रंग जो है वो होना शुरू हो जाता है, जो कि निहायत खूबसूरत भी लगता है। और इसी जो जिसको चांद ग्रहण कहा जाता है, इसका वक्त जो है वो भी अब आखिरी मराहिल में है, क्योंकि ये चांद ग्रहण जो है वो यहाँ पर लोग जो बहुत ज़्यादा इस चीज़ को देखने के लिए यहाँ पर आ रहे थे। और दरियाए रावी एक ऐसी जगह है जहाँ पर लोगों की बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद थी और चांद ग्रहण देखने के लिए यहाँ पर आ रहे थे। और अभी भी लोगों का बहुत ज़्यादा रश देखने में नज़र आ रहा है। और लोगों का ये कहना है कि ये चांद ग्रहण जो देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, जबकि जो महकमा माहिर फल्कियात हैं उनका भी ये कहना है कि ये चांद इंसानी जो जाने हैं उनके लिए नुकसानदेह नहीं साबित होता है। इसका जो आखिरी वक्त था वो 10:31 से 11:52 तक मुकम्मल चांद जिसे ब्लड मून कहा जाता है उसका नज़ारा अभी वाज़े तौर पर किया जाता है, जबकि फल्कियात माहिरीन के मुताबिक ये ग्रहण इंसानी ज़िंदगी पर कोई असर नहीं करता। जबकि माहिरीन फल्कियात के मुताबिक ये ग्रहण पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों में वाज़े तौर पर देखा जा सकेगा। और इस वक्त जो है ये चांद ग्रहण ज़मीन, सूरज और चांद बिल्कुल सीध में आ जाते हैं, हमारे फल्कियात का इस हवाले से कहना है। और ज़मीन सूरज और चांद के दरमियान आ जाती है, जिसकी वजह से ये चांद ग्रहण का खूबसूरत नज़ारा देखने को नज़र आता है। और इसी दौरान ज़मीन का साया जो है वो चांद पर पड़ता है, जिससे चांद का कुछ हिस्सा या पूरा हिस्सा अंधेरे में चला जाता है। और अगर अभी भी आप चांद को गौर से देखें तो इसका कुछ हिस्सा जो है वो पूरा अंधेरे में चला गया और कुछ हिस्सा जो है वो बहुत ही वाज़े और बहुत ज़्यादा जो है वो खूबसूरती के साथ नज़र आ रहा है। इसकी जो टाइमिंग थी उस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ तो चांद ग्रहण जो है वो 8:29 पर इसका आगाज़ हुआ था और जुज़वी तौर पर 12:56 पर इसने जो है वो ख़त्म होना था। और मौसम अबरआलूद होने की वजह से जो 10 बजे का टाइम था तब चांद जो है वो बादलों में छुपा हुआ था, लेकिन जो टाइम बताया जा रहा था महकमा मौसमियात की जानिब से वहाँ पर वाज़े तौर पर चांद देखने में नज़र आया है। और अब जो है इसका आखिरी मरहला बताया जाता है माहिर फल्कियात की जानिब से 1:54 पर ये चांद मुकम्मल होगा। और ये नहायत खूबसूरत इस वक्त जो है वो चांद और लोगों की बड़ी तादाद यहाँ पर देखने के लिए आई है और बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी थी इस चांद को देखने की। और अभी भी आप देखेंगे बादल जो हैं वो चांद को अपनी लपेट में ले रहे हैं और आधा हिस्सा जो है वो चांद का तकरीबन छुप चुका है पूरा, और कुछ हिस्सा जो है वो बहुत ज़्यादा रोशन और बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे रहा है। जिस तरह जो है वो एक चांद आधा बनाया जाता था बुक्स के अंदर भी वही चांद जो है वो बिल्कुल। चांद ग्रहण न सिर्फ साइंसी एतबार से अहम है बल्कि दुनिया भर में दिलचस्पी का मरकज़ भी बना हुआ है। तौकीर अकरम हमारे साथ मौजूद थे, इस हवाले से तफसीला नगाह करे थे, बहुत शुक्रिया आपका।
اب یہاں پر بات کریں گے موسم کی۔ شہر میں بادل پھر برس چڑھے۔ باغ جناح، مال روڈ، مسلم ٹاؤن، جیل روڈ، وحدت روڈ پر رمجم، اقبال ٹاؤن، کوٹ لکھپت ٹاؤن شپ، جوہر ٹاؤن کے اطراف میں بھی بارش ہوئی۔ مانسون بارشوں کا 10واں سپیل 9 ستمبر تک جاری رہے گا۔ ادھر دریائے راوی میں پانی کے بہاؤ میں کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں بارش۔ باغ جناح، مال روڈ، مسلم ٹاؤن، جیل روڈ اور وحدت روڈ پر بارش ہوئی۔ اقبال ٹاؤن، کوٹ لکھپت ٹاؤن شپ، جوہر ٹاؤن کے اطراف میں بادل برسے۔ مونسون بارشوں کا 10واں سپیل 9 ستمبر تک جاری رہے گا۔ لاہور سمیت بیشتر اضلاع میں بارش کا سلسلہ متوقع ہے۔ ترجمان نے خبردار کیا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں میں پنجاب کے بیشتر اضلاع میں شدید طوفانی بارشوں کا امکان ہے۔ دریائے راوی میں پانی کے بہاؤ میں کمی۔ شادرہ کے مقام پر پانی کا بہاؤ 90,500 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ راوی میں جسٹر کے مقام پر پانی کا بہاؤ 56,000 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ سیلابی صورتحال کے باوجود لاہوریوں نے دریائے راوی کو تفریح گاہ بنا لیا۔ سول ڈیفنس ریسکیو کی جانب سے شہریوں کو راوی سے دور رہنے کی ہدایت کر دی گئی۔ شہر میں گراں فروش مافیا کا راج برقرار ہے۔ سرکاری ریٹ لسٹیں نظر انداز۔ دکاندار من مرضی کے ریٹ پر پھل سبزی فروخت کرنے لگے۔ پھل سبزی 30 سے 50 روپے اضافے کے ساتھ فروخت کیے جا رہے ہیں۔ اوپن مارکیٹ میں پھل اور سبزیوں کی مہنگے داموں فروخت کا سلسلہ جاری ہے۔ شہریوں کی قوت خرید جواب دے گئی۔ آم چونسا 220 کی بجائے 250 روپے کلو، کیلا درجہ اول 220 کی بجائے 225 روپے درجن فروخت ہو رہا ہے۔ سیب سفید اول کا ریٹ 305 مارکیٹ میں 330 روپے کلو، سیب سفید دوم 170 کی بجائے 190 روپے فی کلو بیچا جا رہا ہے۔ امرود 215 کی بجائے 250 روپے کلو، ناریل 480 کی بجائے 510 روپے کلو اور انگور 460 کے بجائے 500 روپے میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ سبزیوں کی بھی منہ مانگے داموں فروخت جاری۔ آلو درجہ اول 70 روپے کے بجائے 90 روپے کلو، پیاز 60 روپے کے بجائے 80 روپے کلو میں بیچا جا رہا ہے۔ ٹماٹر 120 کی بجائے 130 روپے میں فی کلو فروخت ہو رہے ہیں۔ ادرک 450 کی بجائے 500 روپے کلو، لہسن 285 کی بجائے 305 روپے کلو میں بک رہا ہے۔ مٹر 250 کی بجائے 265 روپے کلو بیچا جا رہا ہے۔ شملہ مرچ 180 کی بجائے 200 روپے کلو، گیا کدو 170 کی بجائے 200 روپے کلو اور سبز مرچ اول 160 کی بجائے 170 روپے فی کلو فروخت ہو رہی ہے۔ شہریوں نے پرائس کنٹرول کمیٹیوں سے سرکاری نرخ نامے پر عمل درآمد کا مطالبہ کیا ہے۔ لیسکو میں سنگل فیس کنیکشن کے لیے ڈیمانڈ نوٹس کی فیس میں اضافہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اے ایم آئی اسمارٹ میٹر کی خریداری سے ڈیمانڈ نوٹس کی فیس 100% بڑھ جائے گی۔ لیسکو نے سنگل فیس میٹر کی خریداری کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ لیسکو میں سنگل فیس کنیکشن کے لیے ڈیمانڈ نوٹس کی فیس میں اضافہ کرنے کا فیصلہ۔ اے ایم آئی اسمارٹ میٹر کی خریداری سے ڈیمانڈ نوٹس کی فیس 100% بڑھ جائے گی۔ لیسکو نے 13,786 روپے کے حساب سے سنگل فیس میٹر کی خریداری کرنے کی منظوری دی ہے۔ میٹر کی قیمت بڑھنے کی وجہ سے سیکیورٹی سمیت دیگر اخراجات میں اضافہ ہو جائے گا۔ صارفین کو میٹر کی قیمت کے ساتھ ساتھ کیبل، اسٹور چارجز اور سیکیورٹی چارجز کی ادائیگی بھی کرنا ہوگی۔ سنگل فیس اے ایم آئی اسمارٹ میٹر کی خریداری سے ڈیمانڈ نوٹس کی فیس میں اضافہ ہو جائے گا۔ لیسکو نے 3,50,000 اے ایم آئی سنگل فیس اسمارٹ میٹر کی خریداری شروع کی ہے۔ سنگل فیس اسمارٹ میٹرز کی خریداری پر 4,80 کروڑ روپے کی لاگت آئے گی۔ دروگا والا دھوبی گھاٹ کا واٹر فلٹریشن پلانٹ غیر فعال، علاقہ مکین پریشان۔ لیاقت آباد بازار سے منسلک متعدد گلیوں میں نکاسی آب کا مسئلہ بڑھ گیا۔ پاک رب سوسائٹی فیز 2 کے علاقہ مکین بنیادی سہولیات سے محروم ہو گئے۔ دروگے والا دھوبی گھاٹ کا واٹر فلٹریشن پلانٹ غیر فعال، پلانٹ عرصہ دراز سے بند، مکین پریشان حال ہے۔ مکینوں کا کہنا ہے کہ دور دراز علاقوں سے پانی بھرنا پڑتا ہے۔ فلٹریشن پلانٹ پر لگے تمام نل ناکارہ ہو چکے ہیں۔ متعلقہ انتظامیہ اور سیاسی قیادت سے متعدد بار فلٹریشن پلانٹ کی بحالی کا مطالبہ کر چکے، حکام بلا مسئلہ حل کروائیں۔ لیاقت آباد بازار سے منسلک متعدد گلیوں میں نکاسی آب کا مسئلہ بڑھ گیا۔ سیوریج پائپ لائن کا نظام درہم برہم، علاقے میں گندا پانی جمع ہو گیا۔ شہری انتظامیہ کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے۔ کہتے ہیں متعدد بار دفاتر کے چکر لگا کر تھک گئے، سنوائی نہیں ہو رہی۔ سارے بچے لیڈیز ہر پانی میں ڈوب رہے ہیں۔ مسجد فضان مدینہ ہماری گلی میں نمازی آ رہے ہیں، ان کے کپڑے خراب ہو رہے ہیں، نماز نہیں صحیح طرح ہو رہی۔ یہ تارٹ کا علاقہ ہے، تو ان سے درخواست ہے ہمارا یہ آگے مسئلہ حل کریں۔ 10 بار ان کو کمپلین کی ہے، ٹھیک ہے، کوئی ان کا عمل درآمد نہیں آئی۔ اس میں ویڈیوز بھیجی ہیں، بار بار کہا ہے۔ جو انہوں نے یہاں پہ
अफसरान तैनात किए हैं सारे, उनको भी रिव्यू किया, उन्होंने भी कोई हमें मतलब बात का जवाब नहीं दिया। पाक अरब सोसाइटी फेज 2 बुनियादी सहूलियात से महरूम, बिजली, गैस, पानी और सीवरेज सहूलियात की अदम फराहमी पर मकीन सरापा एहतजाज बन गए। लिबर्टी मार्केट हुसैन चौक पर मुजाहिरीन ने सोसाइटी इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी की। रहनुमाई जमात इस्लामी अहमद सलमान बलोच ने इजहार यकजहती के लिए शिरकत की। मुजाहिरीन का कहना था सोसाइटी इंतजामिया हर बार झूठे दिलासे देकर एहतजाज खत्म करवा देती है। इन्होंने बहुत सारे वादे किए माल खान ने कि इस दफ़ा हम सीवरेज का काम करवा देंगे, इस दफ़ा हम वापटा का काम करवा देंगे, और आज तक ना वहाँ पे वापटा हुई है ना बिजली है। सीवरेज का जो हमसे पैसे लिए गए, हमें वो सीवरेज जो है कि वो डाल के दिया जाए, बिजली के जिसका वादा हुआ है कि वो मुहैया की जाए, और दीगर बल्दियात की सहूलियात जो यहाँ पर मौजूद नहीं है वो मिलनी चाहिए। पुलिस यहाँ पर, इंतज़ामिया यहाँ पर मर्द व ख़वातीन को डराने धमकाने के लिए मौजूद हैं। हम उनसे भी यही कहना चाहते हैं, ये मुतासरीन अपना हक लेने आए हैं। ईस्टर्न हाउसिंग सोसाइटी के मकीन सफाई के नाकस इंतजामात पर सरापा एहतजाज। मुजाहिरीन कहते हैं 2 माह से पूरे इलाके में कूड़े के ढेर लगे हैं, बदबू और ताफन फैल रहा है। गंदगी की वजह से इलाके में मच्छरों की अफजाइश बढ़ गई, बच्चों में मोहल्लक बीमारियां फैल रही हैं। मुतल्लिका महकमे और मुंतखब सियासी क़यादत सफाई इंतजामात बेहतर बनाएं। समनाबाद की एलडीए कॉलोनी में सीवरेज की तनसीब की तोसी कर दी गई, लेकिन सड़क की तामीर गुज़श्ता कई माह से अधूरी छोड़ दी गई है। 7 माह गुजरने के बावजूद भी सड़क की तामीर का काम मुकम्मल ना हो सका। कॉन्ट्रैक्टर की नाअहली से सड़क पर खड्डे अहले इलाका के लिए वबाले जान बन गए। स्क्रीन पर नजर आते ये मनाजिर किसी दूर अफ्तादा इलाका ना ही किसी पसमानदा इलाका के हैं, बल्कि ये मनाजिर NA 129 की यूनियन काउंसिल 89 की LDA कॉलोनी के हैं, जहां सीवरेज की तनसीब के लिए खुदाई की गई तो अहले इलाका को पाइप डालने के लिए तवील इंतजार कराया गया। अब सड़क की बहाली का काम भी लटक कर रह गया। अहले इलाका कहते हैं LDA कॉलोनी के 300 से ज्यादा रिहायशियों का घरों से निकलना मुहाल है। पहले सीवरेज की तनसीब में बिलाजवाज ताखीर की गई, अब सड़क की तामीर का काम ठप कर दिया गया। मस्जिद तक जाना भी दोबर हो चुका। जो है पाइप आ गया ने दोबारा काफी देर हो गई है, आ ही नहीं रहा। ये तो मस्जिद के नजदीक है, तो नमाजी भी तंग होंगे ने, तो ये बहन वो कहते हैं 2-4 दिन में बन जाएगा, ये अभी तक कोई पता नहीं है। और मस्जिद में जाने में बहुत तकलीफ होती है, अपने कार में भी नमाज पढ़ता हूँ। लोग ना तो मस्जिद जा सकते हैं, ना बच्चों को, स्कूल खुल गए हैं और बच्चों को स्कूल छोड़ने की वजह से हमें बहुत ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है, और बारिशें होती हैं जिसकी वजह से ये गड्ढों में पानी भर जाता है, इसको कवर नहीं करने आ रहे। मुतअद्दिद लोग जो है ना वो जख्मी हो चुके हैं। अहले इलाका की जानिब से जिले इंतजामिया से तरक्याती काम में गैर मामूली ताखीर का नोटिस लेने की अपील की गई है। तरक्याती काम सड़कों की बहाली के हों या सीवरेज की तनसीब से, यकीनन इनकी तकमील से शहरियों को बड़ी सहूलत मुयसर आती है। लेकिन अगर यही तरक्याती काम बिलाजवाज ताखीर का शिकार हो तो ना सिर्फ वसाइल का ज़िया होता है, बल्कि शहरियों को भी हजीमत का सामना करना पड़ता है। कैमरामैन सैयद मिराज के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42, लाहौर। सुबह भर में नाजायज ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ बड़े पैमाने पर कार्रवाई शुरू। मुख्तलिफ डिवीजन से हज़ारों मैट्रिक टन गंदम बरामद करके ज़ख़ीरा अंदोज़ों को बेनकाब कर दिया गया। ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई के दौरान लाखों मन गंदम बरामद की जा रही है, लेकिन सवाल ये है कि आम आवाम को इन कार्रवाइयों से क्या फायदा हासिल हो रहा है। आइए आपको दिखाते हैं। महकमा प्राइस कंट्रोल के मुताबिक पंजाब की 10 डिवीजन में 2,05,271 मैट्रिक टन गंदम की चेकिंग की गई। 184 गोदामों में छापे मारे गए, जिनमें से 88 को सील किया गया। 75,886 मैट्रिक टन गंदम जब्त कर ली गई। सिर्फ लाहौर डिवीजन से मुजमी तौर पर 31,906 किलो गंदम बरामद की गई। फूड डायरेक्टोरेट, जिला इंतजामिया और पीरा की ज्वाइंट एक्शन टीमें तमाम जिला में छापे मार रही हैं। तमाम कार्रवाइयों को महकमा प्राइस कंट्रोल में कायम खसूसी सेल से मॉनिटर किया जा रहा है, लेकिन शहरियों का कहना है कि मार्केट में अब भी आटा और गंदम महंगे दामों मिल रही हैं और असल रिलीफ आवाम तक नहीं पहुंच रहा। तो वो जैसे कि उन्होंने बरामद की है, तो अब वो हुकूमत को चाहिए कि कम होना चाहिए इसका रेट, तभी तो हमें भी सहूलत मिलेगी ना। ऐसे तो ये बरामद करने का फायदा कोई नहीं है। वो कर लेंगे, पता नहीं क्या करना है इसका, वो बरामद करके। इनके मजिस्ट्रेट कहाँ गए, छापामार टीमें कहाँ गई, यही होगा। ये पकड़ेंगे तो सब कुछ सही हो जाएगा। ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ बड़े ऑपरेशन, गोदाम सील और गंदम बरामदगी के दावे सामने आ रहे हैं, लेकिन आम आवाम अब भी मुकर्रर करदा कीमत पर आटे की दस्तयाबी के लिए मुंतज़िर है। कैमरामैन टीपू के साथ कलीम अख्तर, सिटी 42, लाहौर।
सरबराह मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो साइंसेज में तिबी मुआयना। नवाज शरीफ ने गर्दन और सर की MRI करवाई। कायद नून लीग के पट्टों के खिंचाव में मुब्तला हैं। सरबराह मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो साइंसेज में तिब्बी मुआयना किया गया। नवाज शरीफ ने गर्दन और सर की MRI करवाई। ज़राए के मुताबिक कायद नून लीग का चेकअप एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर प्रोफेसर डॉक्टर आसिफ बशीर ने किया। MS डॉक्टर उमर इसाक भी मौजूद थे। नवाज शरीफ का तिब्बी मुआयना न्यूरो वार्ड में किया गया। गर्दन और सर का MRI टेस्ट भी करवाया गया। मियां नवाज शरीफ को पट्टों में दर्द की शिकायत है, जिसके बायस उन्हें मजीद मुआयनों के लिए NGO डिपार्टमेंट में DCR के लिए भी ले जाया गया। पाक फौज की तरफ से सैलाब मुतासरीन के लिए लाहौर डिवीजन में मुख्तलिफ मकामात पर रिलीफ कैंप कायम कर दिए गए। पाक फौज ने PDM के इश्तराक से सैलाब मुतासरीन की इमदाद के लिए 5 मकामात पर रिलीफ कैंप कायम किए हैं। उनमें फोर्ट्रेस स्टेडियम, डोलमन मॉल, DHA फेज 6, सर्किट हाउस शेखुपुरा, डिस्ट्रिक्ट पब्लिक स्कूल कसूर और गवर्नमेंट गुरु नानक कॉलेज ननकाना साहब शामिल हैं। शहरियों से मुतासरीन सैलाब की भरपूर मदद की अपील है। शहरी इमदादी सामान की मद में खैमे, पनागाहें, खुराक और राशन, बोतल पानी, कंबल और बिस्तर, तरपालें, मच्छरदानियाँ, कपड़े, अद्वियात और दीगर चीज़ें दे सकते हैं। कसूर के सैलाब से मुतासरा इलाकों में पाक बहरिया की इमदादी कार्रवाइयाँ। पाक बहरिया सिविल इंतजामिया के ताउन से कसूर के मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। गंडा सिंहवाला के इलाके में इलाका मक्कीना और उनके मवेशियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। पाक बहरिया की खसूसी डाइविंग टीमें कश्तियों और जान बचाने वाले आलात से लेस हैं। पाक बहरिया किसी भी हंगामी सूरत हाल से बर वक्त निपटने के लिए मौके पर मौजूद हैं। मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयों के लिए पाक बहरिया का कसूर में मेडिकल कैंप कायम किया गया। पाक बहरिया कैंपस का मकसद मुतासरा अफराद को तिबी इमदाद और अद्वियात की फ्राहमी यकीनी बनाना है। पाक बहरिया का अमला मुतासरा खानदानों में खुराक और दीगर ज़रूरी सामान भी तकसीम कर रहा है। पाक बहरिया मुश्किल की इस घड़ी में शहरियों को हर मुमकिन इमदाद फ्राहम करने के लिए पुरअज़म है। गवर्नर पंजाब से सूबाई वज़ीर खेल फैसल अयूब खोखर, सैफुल मुल्क खोखर की मुलाकात। सियासी अमूर और सैलाबी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। सूबाई वज़ीर खेल और लेबर मलिक फैसल अयूब खोखर और सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर सैफुल मुल्क खोखर की गवर्नर हाउस आमद हुई। गवर्नर पंजाब सलीम हैदर खान से मुलाकात हुई। इस मौके पर सियासी अमूर और सैलाबी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर सरदार सलीम हैदर ने कहा कि गवर्नर हाउस के दरवाजे तमाम सियासी जमातों के अरकान और कारकुनान के लिए खुले हैं। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी सैलाब की इस मुश्किल घड़ी में अवाम के फलाह बहबूद के लिए एक पेज पर हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने पूरी दुनिया में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर की तंजीम में बड़ी तब्दीली। सदर PTI लाहौर शेख इम्तियाज़ महमूद को ओहदे से हटा दिया गया। मियां अकरम उस्मान को नया सदर लाहौर मुकर्रर कर दिया गया है। सदर PTI सेंट्रल पंजाब अहमद चट्ठा ने बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी किया। नोटिफिकेशन के मुताबिक बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिदायत पर मियां अकरम उस्मान को लाहौर का सदर तैनात किया गया है। मियां अकरम उस्मान को लाहौर में पार्टी की तंजीमी नौ की जिम्मेदारी भी सौंपी गई है। नई क़यादत से तवक्को जाहिर की जा रही है कि वो कारकुनान को मुतहरिक करेगी और पार्टी को लाहौर में मजीद फ़आल बनाएगी। IG पंजाब उस्मान अनवर से अतालवी पुलिस के आला सतह वफ़द की मुलाकात हुई। इंटरनेशनल पुलिस कोऑपरेशन इटली मेजर जनरल ने वफ़द की क़यादत की। मुलाकात में अतालवी और पंजाब पुलिस के दरमियान क्रिमिनल्स इंफॉर्मेशन शेयरिंग, पुलिस और ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम के दो तरफ़ा तजुर्बात से इस्तिफ़ादा को मज़ीद फ़रोग़ देने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। सीनियर पुलिस अफसरान ने अतालवी पुलिस वफ़द को पंजाब पुलिस की IT बेस्ड जदीद एप्लीकेशन सिस्टम्स इस्लाहात से आगाह किया। वफ़द को राइट मैनेजमेंट पुलिस, TTD, मैसाके सेंटर, CCD समेत पब्लिक सेफ्टी और सिक्योरिटी के जदीद इक़दामात से भी आगाह किया गया। अफसरान की ट्रेनिंग से एक दूसरे के तजुर्बात, टेक्नोलॉजी से इस्तेफादे पर इत्तफ़ाक़ राय किया गया। IG पंजाब का कहना था ख़वातीन, बच्चों, ट्रांसजेंडर्स, मुआशरे के कमज़ोर तबक़ात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशंस, वर्चुअल सेंटर्स बराए चाइल्ड सेफ्टी तहफ़्फ़ुज़ मराकज़ कायम हैं। IG पंजाब और अटालियन पुलिस सरबराह के दरमियान यादगारी शील्ड्स का तबादला भी किया गया। बीजिंग में पाक चीन बिजनेस टू बिजनेस इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस के दौरान पंजाब हुकूमत ने बड़ी कामयाबी हासिल कर ली। मुतअद्दिद चीनी कंपनीज के साथ तारीखी मुआहदों पर दस्तखत हुए हैं जो सूबे में गैर मुल्की सरमायाकारी के एक नए दौर का आगाज साबित होंगे। बीजिंग में होने वाली पाक चीन बिजनेस टू बिजनेस इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान और चीन के इक़्तिसादी ताल्लुकात में एक नए संगे मील के तौर पर सामने आई। पंजाब हुकूमत और चेयरमैन PBIT मुंतहा अशरफ की काविशों से सरमायाकारी के शोबे में बड़ी पेशरफ्त हुई।
کانفرنس میں ٹیکنالوجی، ہیلتھ کیئر اور دیگر شعبوں میں تعاون کے معاہدے طے پائے جو نہ صرف پنجاب کے ترقیاتی ایجنڈے کی عکاسی کرتے ہیں بلکہ صوبے میں روزگار اور ترقی کے نئے مواقع پیدا کرنے کا ذریعہ بھی بنیں گے۔ چیئرمین PBIT منتہا اشرف نے عالمی فورم پر پنجاب کے وژن کو اجاگر کیا اور سرمایہ کاروں کو صوبائی حکومت کی ترجیحات سے آگاہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ غیر ملکی سرمایہ کاروں نے پنجاب کے وژن اور اقدامات پر اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ اب یہاں پر بات کریں ربیع الاول میں رحیم سٹور کی جانب سے عمرہ ٹکٹس کی تقسیم۔ 12 ربیع الاول کو رحیم سٹور اقبال ٹاؤن برانچ عمرہ ٹکٹس کی قرعہ اندازی تقریب ہوئی۔ اشرف قادری، عائشہ اکبر، محمد طیب، شبیر احمد، فاطمہ عادل، سمرہ عثمان کو عمرہ ٹکٹس دیے گئے۔ رحیم سٹور اقبال ٹاؤن برانچ میں عمرہ ٹکٹس کی قرعہ اندازی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ CEO رحیم سٹور رانا عبدالرافع کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ کہا رحیم سٹور نے جس انداز میں عمرہ ٹکٹس تقسیم کیے اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ تمام مہمان خصوصی والد کے رفقا اور عملے کا بے حد ممنون ہوں۔ اللہ کا شکر ادا کروں گا اور اس کے بعد اس کو کامیاب بنانے کا جو سب سے زیادہ کریڈٹ ہے وہ ہمارے کسٹمرز کو جاتا ہے، جو رحیم فیملی کو اور میرا، آپ کا، ہم سب لوگوں کا جڑے ہوئے جو رحیم سٹور سے ان سب کا رزق لے کے کسٹمر یہاں پہ آتے ہیں اور ان کی وجہ سے رحیم سٹور گرو بھی کر رہا ہے اور ہر سال یہ ایکٹیویٹی بھی کرتا ہے اور ہم بھی کوشش کرتے ہیں کہ وقتاً فوقتاً کسٹمرز کو ڈفرینٹ آفرز اور ڈسکاؤنٹس دیں اور ساتھ میں اپنے ٹائمنگز ایسے رکھیں کہ کسٹمر کو رات لیٹ صبح جلدی ایک فیسلٹی ملے جو باقی سٹورز پہ نہیں اویلیبل۔ تقریب میں چودھری سلیم گجر، چودھری غلام دستگیر گجر، محمد اظہر نے خصوصی شرکت کی۔ اشرف قادری، عائشہ اکبر، محمد طیب کو عمرہ ٹکٹ دیا گیا۔ شبیر احمد، فاطمہ عادل، سمرہ عثمان کو بھی عمرہ ٹکٹس دیے گئے۔ تمام خوش نصیبوں نے عمرہ ٹکٹس ملنے پر رحیم سٹور سے اظہار تشکر کیا۔ ہر سال قرعہ اندازی جب یہ ہوتی ہے اس میں کوپن ڈالتے ہیں، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اس دفعہ یہ کوپن نکلا اور رحیم سٹور کا بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا لاکھ شکر ہے اس کا کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ اپنی خاص جناب کرم سے اس دعا کو اپنی بارگاہ میں قبول کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے گھر بلائے اور نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہیں اور رحیم سٹور کو ایسے ہی لوگوں کی جو ہے محبت اور لوگوں کی وفا وہ نصیب ہوتی رہے۔ بہت شکریہ رحیم سٹور کا کہ اس نے یہ فیسلٹی ہم جیسوں کے لیے بھی نکالی ہے، تھینک یو سو مچ۔ رحیم سٹور کی جانب سے تقریب میں میڈیا کے لیے بھی عمرہ ٹکٹ کا اعلان کیا گیا۔ سوشل میڈیا ہیڈ اینڈ فرائی چیکس اور اینکر ڈاکٹر عبیرہ بابر کو عمرہ ٹکٹ دیا گیا۔ 5000 کی خریداری پر رحیم سٹور کی جانب سے صارفین کو 21 ستمبر تک 50% تک ڈسکاؤنٹ دیا جا رہا ہے۔ کیمرہ مین وسیم نثار کے ساتھ ابراہیم قریشی، سٹی 42۔ الفتح سٹور کو 84 سال مکمل، ڈولمن مال DHA فیز 6 میں تقریب سجائی گئی۔ تقریب میں بذریعہ قرعہ اندازی صارفین میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ الفتح سٹور کو 84 سال مکمل ہونے پر ڈولمن مال DHA فیز 6 میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ الفتح سٹور انتظامیہ کی جانب سے بذریعہ قرعہ اندازی صارفین میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ 15,000 یا زائد کی خریداری کرنے والے صارفین کے نام قرعہ اندازی میں شامل کیے گئے اور بذریعہ قرعہ اندازی عمرہ ٹکٹ سمیت دیگر انعامات نکالے گئے۔ 8 پرچیاں بیٹا آپ نے ہیں اٹھانی، ان میں سے پہلی 6 جو ہوں گی وہ گفٹ باسکٹس کی ہوں گی اور اس کے بعد آخری جو ہے وہ ہے مہنگا پرائز عمرہ ٹکٹ ہے۔ سینئر جنرل مینیجر الفتح سٹور سہیل خاکوانی، جنرل مینیجر نوید بشیر اور برانڈ مینیجر عاطف ممتاز نے تقریب میں شرکت کی اور انعامات جیتنے والے خوش نصیب صارفین میں انعامات تقسیم کیے۔ الفتح سٹور انتظامیہ کا کہنا تھا کہ الفتح سٹور کو 84 سال مکمل ہونے کی خوشی میں صارفین کو شامل کرنے کے لیے انعامی اسکیم کا انعقاد کیا گیا ہے۔ ہمارے جو کسٹمر ہیں وہ ہمارے ساتھ رہیں اور ہمارے ساتھ گرو کریں۔ ہم نے ان سے ہی، ان کی وجہ سے سارا اب تک ہم جو گرو کر رہے ہیں ان کی وجہ سے ہی ہیں اور ہم چاہیں گے زیادہ سے زیادہ اس طرح کے فنکشنز ہوں جس میں ہم اپنے کسٹمرز کو ملوث کریں اور ان کے ساتھ یہ خوشیاں بانٹیں۔ جو 84th اینیورسری ہو رہی ہے اس کا یہ فرسٹ لکی ڈرا ہے جو آج ہم اناؤنس کر رہے ہیں اور ماشاءاللہ آج جیسے آپ سب نے دیکھا ہے عمرہ ٹکٹ یہاں سے ایک خوش قسمت نے ون کی ہے اور آنے والے جو 3 ہفتے اور ہیں اس میں بھی ہمارے پاس بہت سرپرائزنگ اور اچھے انعامات ہیں ہمارے کسٹمر کے لیے۔ عمرہ ٹکٹ جیتنے والے خوش نصیب برکی روڈ کے رہائشی عرفان نذیر نے خوشی اور مسرت کا اظہار کرتے ہوئے الفتح سٹور انتظامیہ کی کاوش کو سراہا۔ اللہ تعالیٰ نے سعادت دی عمرے کے لیے، تو یہ لائف میں پہلی اچیومنٹ عمرے کی ہے، تو ماشاءاللہ
بہت اچھا لگا. الفتح اسٹور کو 84 سال مکمل ہونے کی خوشی میں 14, 21 اور 28 ستمبر کو بھی بذریعہ قرآن اندازی صارفین میں انعامات تقسیم کیے جائیں گے. کیمرامین محمد ندیم کے ہمراہ رومیل الیاس، سٹی 42. الفتح اسٹور کی 84ویں سالگرہ کے موقع پر الفتح مال پائن ایونیو برانچ پر سپتمبر کی پہلی قرآن اندازی منعقد کی گئی. الفتح مال پائن ایونیو برانچ پر خوش نصیب کسٹمرز میں انعامات تقسیم کرنے کی تقریب منعقد ہوئی. 15,000 یا زائد کی خریداری کرنے والے صارفین کے نام قرعہ اندازی میں شامل کیے گئے. جنرل مینیجر ریٹیل آپریشنز الفتح مال پائن ایونیو برانچ محمد معظم نور نے تقریب میں خصوصی شرکت کی. ہمارا جو بمپر پرائز تھا وہ یہ 70 cc بائک تھی، اینڈ باقی سارے کسٹمرز کے لیے ہماری جو تھی وہ گفٹ باسکٹس تھیں. اس میں ہمارے جو مین اٹریکشن تھی بسائڈز ویری اٹریکٹیو گفٹس، اس میں ڈسکاؤنٹ کارڈ تھا، لائلٹی کارڈ تھا، جس میں ہماری ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے اوپر اچھا ہیفٹی قسم کے ڈسکاؤنٹس ہیں ٹل دسمبر. خوش نصیب کسٹمرز میں گفٹ باسکٹس، لائلٹی کارڈ اور بمپر پرائز میں 70 cc موٹر بائک دی گئی. ان ایکسپیکٹڈ تھا یہ کہ کس طرح یہ لکی ڈرا کی جو ساری سچویشن تھی ان ایکسپیکٹڈلی ہوا، اور ریئلی تھینکفل. یہ جو سسٹم تھا لکی ڈرا کا یہ بڑا ٹرانسپیرنٹ تھا، سامنے ہوا ہمارے سارے، اور جو پارٹیسپینٹس تھے ان کا بھی کچھ نکلا ہے. الفتح اسٹور کی 3rd جنریشن اونرشپ کی جانب سے 3rd جنریشن لویل کسٹمرز کے لیے بے شمار انعامات تقسیم کیے جا رہے ہیں. کیمرامین ندیم بھٹی کے ساتھ حسنین اولک، سٹی 42. حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے مزار شریف کی توسیع کا کام جاری. توسیع کام کی تکمیل سے برآمدوں میں 6,000 افراد کے بیٹھنے کی گنجائش ہوگی. منصوبے پر لاگت کا تخمینہ 1 ارب لگایا گیا ہے. مزار شریف کی توسیع کا منصوبہ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے بطور نگران وزیر اعلیٰ پنجاب شروع کروایا تھا. اب یہ میگا پروجیکٹ تکمیل کے آخری مراحل میں داخل ہو چکا ہے. منصوبے کے لیے نیسپاک سے بطور کنسلٹنٹ خدمات حاصل کی گئی ہیں. منصوبے کے تحت مزار شریف کے اطراف میں زائرین کے بیٹھنے کی جگہ میں توسیع کی گئی ہے. زائرین نے میگا پروجیکٹ کو خوشائند قرار دیتے ہوئے جلد مکمل کرنے کا مطالبہ کیا ہے. یہ اس کا جو انتظام ہوا ہے بہت اعلیٰ قسم کا ہوا ہے. یہ جو کام شامل لوگ داتا دربار والے کروا رہے ہیں، لوگ ان کا جو عملہ یہ بہت اچھا کام کروا رہے ہیں اور بہت پیارا بنے گا اس کے بعد میں. کمال کرایا جی بیٹھن دی وسیع جہاں ایہو جی کرتی ہے، کمال دی کر دیتی ہے. بیٹھن دی زائرین جڑے آندے نے اتنے خوش ہو کے جاتے ہیں. مینیجر داتا دربار محمد ناصر کا کہنا ہے کہ منصوبے پر 1 ارب روپے کے اخراجات آئیں گے. منصوبہ آئندہ سال فروری تک مکمل کر لیا جائے گا. پہلا فیز جو ہے ڈسمینٹلنگ کا تھا جو کہ مکمل ہو چکا. سیکنڈ ون جو ہے وہ سپر سٹرکچر کا ہے، وہ بھی الحمدللہ پایا تکمیل کو پہنچ چکا ہے. اور تھرڈ ون جو ہے اس میں اس کی تزئین و آرائش کے امور شامل ہیں، جن میں خطاطی، کیلیگرافی، سلیکشن آف ماربل، سلیکشن آف ٹائلز جو ہیں وہ شامل ہیں. تعمیراتی کاموں کے دوران عقیدت مندوں کو مزار شریف پر حاضری دینے کی سہولت دی گئی ہے، تاہم بعض حصوں کو حفاظتی اقدامات کی وجہ سے بند کیا گیا ہے. کیمرامین افتخار اندھاوا کے ساتھ شاہد سپرا، سٹی 42. قومی اسمبلی کے حلقہ N129 سے امیدوار حافظ میاں محمد نعمان نے مختلف یونین کونسلز کا دورہ کیا. لیگی ورکرز اور ووٹر سے ملاقات کی اور ان کے مسائل سنے. حافظ میاں محمد نعمان نے یونین کونسل 80, 82 اور 96 کا دورہ کیا. اس موقع پر رفاقت علی، آصف حسین، ملک آصف، ملک ثاقب، چودھری ممتاز سرور اور مزمل گجر ہمراہ تھی. حافظ میاں محمد نعمان نے کہا کہ ابھی سیلاب کا خطرہ ٹلا نہیں. لیگی حکومت کی جانب سے سیلاب متاثرین کی ہر ممکن مدد کی جا رہی ہے. انہوں نے کہا کہ ہمیشہ سے ملک نواز شریف اور شہباز شریف کے دور میں ترقی کرتا رہا ہے. منصورہ میں پروفیسر خورشید احمد مرحوم کے لیے تعزیتی ریفرنس امیر جماعت اسلامی کی جانب سے اہتمام کیا گیا. جماعت اسلامی کی مرکزی قیادت سمیت مختلف شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات بھی شریک ہوئیں. جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی جانب سے منصورہ میں پروفیسر خورشید احمد مرحوم کے لیے تعزیتی ریفرنس کا اہتمام کیا گیا. تقریب میں امیر جماعت اسلامی لاہور ضیاء الدین انصاری، سیکرٹری جنرل جماعت اسلامی امیر العظیم اور دیگر رہنما شریک ہوئے. تقریب میں حافظ محمد ادریس، مولانا عبد المالک، سلیم منصور خالد، اظہر اقبال حسن، سید وقاص جعفری، خالد رحمان اور سید علی ارتضیٰ بھی شریک ہوئے. سیکرٹری جنرل جماعت اسلامی امیر العظیم کا کہنا تھا پروفیسر خورشید احمد مرحوم نے اسلام کی بے انتہا خدمت کی. انہیں انڈونیشیا اور ترکی جیسے ممالک میں استاد مانا جاتا ہے. اربکان سے لے کے اردگان تک پروفیسر خورشید صاحب کو اپنا استاد کہہ رہے تھے. یہ میں نے اپنے کانوں سے سنا، اپنی آنکھوں سے دیکھا. ایک اور عالمی سطح کی مجلس کے اندر ایک صاحب گفتگو کر رہے تھے، معلوم ہوا کہ یہ انڈونیشیا کے پرائم منسٹر رہے ہیں
اور وہ سپیچ کر رہے تھے اور 3 دفعہ انہوں نے پروفیسر خورشید صاحب کا نام لیا. امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا پروفیسر خورشید احمد جماعت اسلامی سے آخری دم تک وابستہ رہے, ہمیشہ رہنمائی کرتے رہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو عمر سے بھی نوازا اور اس پوری عمر اور زندگی کو جس طرح انہوں نے برتا, جس طرح اس سے انصاف کرنے کی کوشش کی آخری وقت تک, اس صلاحیت سے بھی نوازا جس کی وجہ سے ان کا کام ان کی عمر سے کہیں زیادہ سامنے آیا ہے اور بہت سارے پہلو ان کی شخصیت کے سامنے آتے رہیں گے. مقررین کا کہنا تھا پروفیسر خورشید احمد کی تحاریر و تقاریر نے لاکھوں لوگوں کو متاثر کیا, ان کی علمی و فکری خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی. مقررین کا کہنا تھا پروفیسر خورشید احمد کی خدمات قوم کا سرمایہ ہیں. عثمان خادم کمبو, سٹی 42. لاہور پریس کلب میں تحفظ ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. کانفرنس کی صدارت بھکی شریف کے سجادہ نشین شیخ الحدیث مفتی ڈاکٹر پیر سید نوید الحسن شاہ نے کی. تحریک تحفظ اسلام انٹرنیشنل کے زیر اہتمام لاہور پریس کلب ہال میں تحفظ ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. سجادہ نشین شیخ الحدیث مفتی ڈاکٹر پیر سید نوید الحسن شاہ نے کہا ختم نبوت کا عقیدہ ہر مسلمان کے ایمان کا بنیادی ستون ہے اور اس پر کسی بھی قسم کی مصلحت قابل قبول نہیں. اسلامی نظریاتی کونسل کے امیر غازی ثاقب شکیل جلالی نے ختم نبوت کے عقیدے پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ یہ صرف مذہبی مسئلہ نہیں بلکہ مسلمانوں کے اجتماعی شناخت کا مسئلہ ہے. غازی ثاقب جلالی نے سیلاب کے متاثرین کے لیے امداد کی اپیل کی. قومی تاجر اتحاد پاکستان کے زیر اہتمام جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مناسبت سے کیک کاٹنے کی تقریب شہر کے مختلف مارکیٹوں کے صدور نے شرکت کی. فیروز پور روڈ آفس میں منعقدہ تقریب میں مرکزی صدر ملک خالد محمود نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. چیئرمین اسٹر ٹاؤن پپو کھوکھر نے مہمانوں کا پھولوں کی پتیوں سے پرتپاک استقبال کیا. اس موقع پر مرکزی نائب صدر قومی تاجر اتحاد ملک قذافی, صدر اجرا بازار چودھری کبیر کمبو, چیئرمین اجرا بازار طاہر سبحانی نے شرکت کی. چودھری کبیر کمبو, صغیر احمد جٹ, صدر آصف ٹاؤن بازار خرم سونی سمیت دیگر تاجران شریک ہوئے. تقریب میں کیک کاٹا گیا. آخر میں ملک و قوم کی ترقی اور سلامتی سمیت سیلاب زدگان کے لیے دعا کی گئی. این ایف سی کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی فیز 2 کے انتخابات کے سلسلے میں ممبران کا اجلاس ہوا. ڈیلرز ایسوسی ایشن نے اتحاد گروپ کی حمایت کا اعلان کیا. این ایف سی کوآپریٹو سوسائٹی فیز 2 کے انتخابات 14 سپتمبر کو ہوں گے. امیدواروں کی طرف سے انتخابات کے لیے جوڑ توڑ کا سلسلہ جاری ہے. اسی سلسلے میں ممبران کی طرف سے ایک اجلاس منعقد ہوا جس میں این ایف سی کوآپریٹو سوسائٹی فیز 2 ڈیلرز ایسوسی ایشن نے اتحاد گروپ کی حمایت کا اعلان کیا. ایسوسی ایشن نے کہا کہ این ایف سی فیز 2 کے انتخابات میں کامیابی حاصل کریں گے. سابق اولمپئن اور ایشین گیمز گولڈ میڈلسٹ ظاہر شریف کا بینیفٹ ہاکی میچ کھیلا گیا. میچ میں کپتان اماد شکیل بٹ سمیت انٹرنیشنل کھلاڑی ایکشن میں دکھائی دیے. جوہر ہاکی اسٹیڈیم میں پاک ہیروز ہاکی کلب اور محمدن ہاکی کلب کے مابین اولمپئن ظاہر شریف بینیفٹ ہاکی میچ کھیلا گیا. میچ میں قومی ہاکی ٹیم کے کپتان اماد شکیل بٹ, حنان شاہد, سفیان خان اور منیب الرحمان سمیت کئی انٹرنیشنل کھلاڑیوں نے حصہ لیا. قسم پرسی کا شکار ظاہر شریف نے بینیفٹ میچ کا انعقاد کر کے مالی امداد کرنے پر شکریہ ادا کیا. قومی ہاکی ٹیم کے کپتان اماد شکیل بٹ اور حنان شاہد نے حکومت اور مخیر حضرات سے ظاہر شریف کی مدد کرنے کی اپیل کی. انہوں نے مجھے پاؤں پہ کھڑا کرنے کی توفیق عطا دی ہے. سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ. میرے بھائیوں کی میرے ساتھ میری سپورٹ تھی. سب سے پہلے شاہد تھا, پھر جی غلام غوث, جو کہ باہر بیٹھ کے بھی اس وقت وہ یہی کر رہا ہے کہ اس کا کچھ نہ کچھ ہو جائے. کار خیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور یہ حوصلہ افزائی کی اپنے کھلاڑیوں کی اور زید صاحب کی حوصلہ افزائی کی اور اسی طرح یعقوب صاحب اور انتظامیہ مستحق ہیں, مبارکباد کی اور ان کی اللہ تعالیٰ مزید ان کو ترقی دے اور مزید کام کرنے کی ان کو توفیق دے. رکن صوبائی اسمبلی ملک شہباز علی کھوکھر نے اولمپئن ظاہر شریف کو 30 لاکھ روپے کا چیک پیش کیا. حافظ شہباز علی, سٹی 42. پہلی میٹرو کارپوریٹ کرکٹ لیگ کی لانچنگ تقریب میں ٹیموں کے کٹس اور ٹرافی کی رونمائی کی گئی. جبکہ 9 ٹری ہوٹل گلبرگ میں منعقدہ تقریب میں تمام ٹیموں کے کپتانوں, اسپانسرز اور میچ آفیشلز کی موجودگی میں کٹس اور ٹرافی کی رونمائی کی گئی. ایم سی ایل میں 10 اداروں کی ٹیمیں شرکت کریں گی. ٹیموں کو 2 گروپس میں تقسیم کیا گیا ہے. ٹورنامنٹ کے میچز شہر کے مختلف گراؤنڈز میں کھیلے جائیں گے. ٹورنامنٹ کا افتتاح 20 سپتمبر سے ہوگا. ایونٹ کے تمام میچز ہفتہ اور اتوار کے روز کھیلے جائیں گے. تقریب کے موقع پر سعد عزیز, عاصم فیاض, محمد اویس اور عمران سہیل سمیت دیگر بھی موجود تھے.
इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें सिटी 42।